फैसल आबाद डिवीजन में गर्मी का राज, आग बरसाते सूरज और तपती जमीन से बच्चे बुजुर्ग सभी निढाल। दर्जा हरारत बढ़ने से हीट स्ट्रोक का खतरा बढ़ गया। आइंदा 24 घंटे में मौसम गर्म और मरतूब रहने का इम्कान। तिब्बी माहिरीन ने शहरियों को गैर जरूरी सफर से भी रोक दिया। गर्मी की शिद्दत से पेट की बीमारियां बढ़ने लगीं। केसेस में इजाफा होते ही माफिया मुतहरिक। फैसलाबाद की मेडिसिन मार्केट में गैस्ट्रो, डायरिया, आंख और कान की जाली अद्वियात की भरमार। चीफ ड्रग कंट्रोलर ने नाकिस ड्रिप और इंजेक्शन फौरी उठाने का हुक्म दे दिया। सरकार की दोहरी पॉलिसी, गंदुम सस्ती, आटा महंगा। टोबा टेक्सिंग की ओपन मार्केट में 10 किलो आटे का थैला 850, जबकि यूटिलिटी स्टोर्स पर 1500 रुपए में मिलने लगा। महंगी कीमतों के बायस शहरियों ने यूटिलिटी स्टोर्स पर आना छोड़ दिया। नाकिस पॉलिसियां कारोबारी अफराद पर भारी पड़ने लगी। महंगे धागे से बनने वाले कपड़े की मांग में कमी। झंग में पावर लूम से जुड़े सनतकारों ने सर पकड़ लिए, बोले फी मीटर 15 रुपए नुकसान हो रहा है। टेक्सटाइल का शोबा गिरावट का शिकार, बरामदी रिपोर्ट जारी। रिपोर्ट के मुताबिक टेक्सटाइल बरामदात में .19% तक कमी रिकॉर्ड। रवां साल 13 अरब 68 करोड़ डॉलर बरामदात हुई। नेटवेयर सेक्टर में 4% कमी, बरामदात 3 अरब 56 करोड़ डॉलर तक महदूद। टेंट कैनवास सेक्टर में भी 16% कमी रिकॉर्ड। अठारह हजारी में रशीदपुर पुल की बहाली का मंसूबा, माल खाओ प्रोग्राम बन गया। चेक एंड बैलेंस ना होने से ठेकेदार ने भारी रकम हड़पने की ठान ली। पुल के पुराने पिलर्स खस्ता हाल, क्रैक आ चुके। 5 किलोमीटर के फासले पर 2 शुगर मिले। क्रशिंग के दौरान लाखों मन गन्ना इसी पुल से गुजरता है। पिलर्स पोसीदा होने से पुल के गिरने का खदशा। इंतजामिया ने बगैर किसी मंसूबे के तहत फंड्स को जाया किया। शहरी डेप्यूटी कमिश्नर पर बरस पड़े, कहा पुराने पिलर्स पर लेंटर डालने से कोई फायदा नहीं। शेखुपुरा रोड पर सिलेंडर लीकेज से चाय की दुकान पर आग लग गई। आग की लपेट में आने से मुलाजिम सजावल का 80% जिस्म झुलस गया। तशवीशनाक हालत में बर्न यूनिट मुंतकिल। झंग के सरकारी स्कूलों में सिक्योरिटी गार्ड की 186 सीटें खाली। सिक्योरिटी गार्ड ना होने के बायस तलबा को महफूज माहौल ना दिया जा सका। रात में स्कूलों में पहरेदारी का निजाम भी मफलूज होकर रह गया। नए किराए नामे पर अमल दरामद कब होगा, मुसाफिरों को इंतजार। सिटी 41 की निशानदेही पर सेक्रेटरी RTA ने नया किरायानामा जारी कर दिया। आवाम को ताहाल नए किराएनामे का रिलीफ ना मिल सका। सरकारी अफसरान नौसरबाजों के रेडार पर। फैसलाबाद डिवीजन में अफसरान से जालसाजी के जरिए रकम मंगवाने का इंकशाफ। फ्रॉड गैंग रकम बटोरने के लिए खुद को आला अफसर जाहिर करता रहा। कमिश्नर फैसलाबाद ने तमाम अजला को अलर्ट कर दिया। चोर ने घर में ही बना दिया वर्कशॉप। गुलबर्ग पुलिस ने मुलजिम अलीम उर्फ मोटे को कर दिया बेनकाब। मुलजिम फैसलाबाद के मुख्तलिफ इलाकों से मोटरसाइकिलें चुराता, घर में मोटरसाइकिलें खोलकर पार्ट्स और रिसेंबलिंग करके ऑनलाइन फरोख्त करता था। डेप्यूटी कमिश्नर टोबा टेक्सिंग मोहम्मद नईम का जिला भर में कायम गैर कानूनी ट्रक अड्डे सील करने का हुक्म। रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी को तयशुदा किराए पर अमल करने की भी हिदायत। जायद किराए लेने पर ट्रांसपोर्टर्स के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। टोबा टेक्सिंग में गुर्दों के अमराज में मुब्तला मरीजों के लिए अच्छी खबर। DHQ अस्पताल के डायलिसिस वार्ड में 4 नई मशीनों का इजाफा। मजमूई तादाद 15 हो गई। इमरजेंसी की सूरत में डायलिसिस की सहूलत 24 घंटे दस्तयाब होगी। झंग में हुकूमत पंजाब की जानिब से खवातीन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इक़दामात। खवातीन को हरासानी से बचाव के लिए दारुल अमान में विमेन प्रोटेक्शन सेंटर कायम। इंचार्ज दारुल अमान समरा रुबाब को डिस्ट्रिक्ट वुमेन प्रोटेक्शन ऑफिसर इजाफी ओहदा दे दिया गया।
ٹیکس بار ایسوسی ایشن چنیوٹ کابینہ کی تقریب حلف برداری، اظہر مسعود صدر، حاجی محمد رفیق سیکریٹری اور زبیر علی فائنانس سیکریٹری منتخب۔ چیئرمین الیکشن بورڈ مہر افتخار احمد لالی نے منتخب عہدیداروں سے حلف لیا۔ پاکستان سنی تحریک کے بانی مولانا محمد سلیم قادری رحمت اللہ علیہ کا عرس، پاکستان سنی تحریک کی جانب سے حاجی آباد میں عرس کی تقریب منعقد کی گئی۔ تقریب کی صدارت ڈویژنل صدر پروفیسر آصف رضا قادری نے کی۔ فیصل آباد میں انٹر اسکول کراٹے چیمپئن شپ کے مقابلے، ڈسٹرکٹ کے 20 اسکولوں نے شرکت کی۔ بہترین کارکردگی دکھانے والے کھلاڑیوں میں انعامات بھی تقسیم کیے۔ اور فیصل آباد سپورٹس ڈپارٹمنٹ کی جانب سے سمر کیمپ لگانے کا فیصلہ، 10 جون سے ڈویژن بھر کے مختلف سپورٹس کمپلیکس میں والی بال، ہاکی، کبڈی، کراٹے، باکسنگ کے کیمپ لگائے گئے۔ 18 ہزاری میں رشید پور پل کی بحالی کا منصوبہ، مال کھاؤ پروگرام بن گیا۔ چیک اینڈ بیلنس نہ ہونے سے ٹھیکیدار نے بھاری رقم ہڑپنے کی ٹھان لی۔ پل کے پرانے پلرز خستہ حال، کریک آ چکے، 5 کلومیٹر کے فاصلے پر 2 شوگر ملے۔ کریشنگ کے دوران لاکھوں من گنا اسی پل سے گزرتا ہے۔ پلرز پوسیدہ ہونے سے پل کے گرنے کا خدشہ، انتظامیہ نے بغیر کسی منصوبے کے تحت فنڈز کو ضائع کیا۔ شہری ڈپٹی کمشنر پر برس پڑے، کہا پرانے پلرز پر لینٹر ڈالنے سے کوئی فائدہ نہیں۔ شیخوپورہ روڈ پر سلنڈر لیکیج سے چائے کی دکان پر آگ لگ گئی۔ آگ کی لپیٹ میں آنے سے ملازم سجاول کا 80% جسم جھلس گیا۔ تشویشناک حالت میں برن یونٹ منتقل۔ جھنگ کے سرکاری اسکولوں میں سیکیورٹی گارڈ کی 186 سیٹیں خالی۔ سیکیورٹی گارڈز نہ ہونے کے باعث طلبہ کو محفوظ ماحول نہ دیا جا سکا۔ رات میں اسکولوں میں پہرے داری کا نظام بھی مفلوج ہو کر رہ گیا۔ نئے کرایہ نامے پر عمل درآمد کب ہوگا؟ مسافروں کو انتظار۔ سٹی 41 کی نشاندہی پر سیکریٹری RTA نے نیا کرایہ نامہ جاری کر دیا۔ عوام کو تاحال نئے کرایہ نامے کا ریلیف نہ مل سکا۔ سرکاری افسران نوسربازوں کے ریڈار پر، فیصل آباد ڈویژن میں افسران سے جعل سازی کے ذریعے رقم منگوانے کا انکشاف۔ فراڈ گینگ رقم بٹورنے کے لیے خود کو اعلیٰ افسر ظاہر کرتا رہا۔ کمشنر فیصل آباد نے تمام اضلاع کو الرٹ کر دیا۔ چور نے گھر میں ہی بنا لیا ورک شاپ، گلبرگ پولیس نے ملزم علیم عرف موٹے کو کر دیا بے نقاب۔ ملزم فیصل آباد کے مختلف علاقوں سے موٹر سائیکلیں چراتا، گھر میں موٹر سائیکلیں کھول کر پارٹس اور ریسیمبلنگ کر کے آن لائن فروخت کرتا تھا۔ ڈپٹی کمشنر ٹوبہ ٹیک سنگھ محمد نعیم کا ضلع بھر میں قائم غیر قانونی ٹرک اڈے سیل کرنے کا حکم، ریجنل ٹرانسپورٹ اتھارٹی کو طے شدہ کرائے پر عمل کرنے کی بھی ہدایت۔ زائد کرایہ لینے پر ٹرانسپورٹرز کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ میں گردوں کے امراض میں مبتلا مریضوں کے لیے اچھی خبر، DHQ اسپتال کے ڈائلسس وارڈ میں 4 نئی مشینوں کا اضافہ، مجموعی تعداد 15 ہو گئی۔ ایمرجنسی کی صورت میں ڈائلسس کی سہولت 24 گھنٹے دستیاب ہوگی۔ جنگ میں حکومت پنجاب کی جانب سے خواتین کے تحفظ کے لیے اقدامات، خواتین کو ہراسانی سے بچاؤ کے لیے دارالامان میں ویمن پروٹیکشن سینٹر قائم، انچارج دارالامان سمرا رباب کو ڈسٹرکٹ وومن پروٹیکشن آفیسر اضافی عہدہ دے دیا گیا۔ ٹیکس بار ایسوسی ایشن چنیوٹ کابینہ کی تقریب حلف برداری، اظہر مسعود صدر، حاجی محمد رفیق سیکریٹری اور زبیر علی فائنانس سیکریٹری منتخب۔ چیئرمین الیکشن بورڈ مہر افتخار احمد لالی نے منتخب عہدیداروں سے حلف لیا۔ پاکستان سنی تحریک کے بانی مولانا محمد سلیم قادری رحمت اللہ علیہ کا عرس، پاکستان سنی تحریک کی جانب سے حاجی آباد میں عرس کی تقریب منعقد کی گئی۔ تقریب کی صدارت ڈویژنل صدر پروفیسر آصف رضا قادری نے کی۔ فیصل آباد میں انٹر اسکول کراٹے چیمپئن شپ کے مقابلے، ڈسٹرکٹ کے 20 اسکولوں نے شرکت کی۔ بہترین کارکردگی دکھانے والے کھلاڑیوں میں انعامات بھی تقسیم کیے۔
اور فیصل آباد سپورٹس ڈپارٹمنٹ کی جانب سے سمر کیمپ لگانے کا فیصلہ 10 جون سے ڈویژن بھر کے مختلف سپورٹس کمپلیکس میں والی بال، ہاکی، کبڈی، کراٹے، باکسنگ کے کیمپ لگائے گئے۔